السلام علیکم، اللہ تعالیٰ کی رحمت، شکر اور کرم کے ساتھ آج ایک نئی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ اور میں ادھر آیا ہوا تھا جتوئی مسجد دیکھنے کے لیے۔ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی، بہت ہی پیاری، اور ترکی کے نقشے کے اوپر بنی ہوئی ہے۔ ہم اپنے ساتھ ڈرون بھی لائے تھے، اس کے ساتھ بھی ویو دیکھیں گے، اور ہم لوگ اندر بھی گئے ہیں مسجد کے، وہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ لوگوں نے میری ویڈیو پوری دیکھنی ہے، اور اس کو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کرنا، اور بتانا ہے آپ لوگوں کو مسجد کیسی لگی۔ فرینڈ، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
بہت ہی اچھی میں نے بنائی ہے، بہت ہی زبردست ہے، آپ لوگوں نے دیکھنا ہے اور اس کو لائک سبسکرائب کرنا ہے، اور انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔